خذوا زينتكم عند كل مسجد. اے آدم کے بیٹوں، ہر نماز کے موقع پر اپنی زینت سے آراستہ ہو جایا کرو. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ایک بار انہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اے اللہ کے رسول، خدا کے نزدیک سب سے محبوب عمل کون سا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز کو اس کے وقت پر ادا کرنا. ہمیں نماز کی آواز سنتے ہی نماز کی تیاری شروع کر دینی چاہیے. اذان کی آواز سننے کے بعد کاہلی نہیں دکھانی چاہیے. مسجد میں خاموشی اور اطمینان کے ساتھ بیٹھ کر جماعت کا انتظار کرنا چاہیے. غیروں اور لاپرواہوں کی طرح نماز نہیں پڑھنی چاہیے. ہمیں نماز آرام سے پڑھنی چاہیے اور رکوع اور سجدہ اطمینان کے ساتھ کرنا چاہیے. اشهد ان محمد رسول